قلب بلا میں حسین ہوں نیمار قلب بلا میں حسین ہوں نہ کہ بنی ہے جس رضا شبیر کے سوا گزرے بہت وزیوں نے آن مرتبہ لیکن کوئی ذکر نہ سکا میں حسین ہوں میں حسین ہوں مہمان عرض قلب بلا میں حسین ہوں آپ سماعت ہو گیا کرو راہب کے ساتھ بیٹھ تو راہب کے ساتھ بیٹھ تو معمولی بات ہے میرے لیے نبی نے جو سجدہ بڑھا دیا خالق سے میں نے وعدہ اسی وقت کر دیا قرضہ اتار دوں گا تیرا میں حسین ہوں میں حسین ہوں مہمان عرض قلب بلا میں حسین ہوں واقف نہیں ہے وہ میرے واقف نہیں ہے وہ میرے چاہو جلال سے بیعت طلب ہے فاطمہ زہرا کے لال سے شاید یزید بھول گیا میں حسین ہوں میں حسین ہوں مہمان عرض قلب بلا میں حسین ہوں جناب حبیب ابن مظاہر کا بچپن کا واقعہ بچپن کا عشق مولا حسین سے ملا دیدار کا تھا شوق تھا خود کو گرا دیا مولا نے ہاتھ تھام کے بچے سے یہ کہا اٹھ جا حبیب کے بتا میں حسین ہوں میں حسین ہوں مہمان عرض قلب بلا میں حسین ہوں چمکے ہیں میرے نور سے ذرے زمین کے تم کیا بتاؤ گے مجھے قانون دین کے
اسلام میں گھر میں پلا میں حسین ہوں میں حسین ہوں معمار عرض کرب بلا میں حسین ہوں بند پیش کر رہا شاعر نے دیا دو طریقے سے استعمال کیا دیا اپنے ذہن میں رکھ لیا ایک دیا ہوتا ہے جس سے روشنی ہوتی ہے ایک دیا ہوتا ہے میں آپ کو کوئی تحفہ دوں تو دونوں دیے اپنے ذہن میں رکھ لیا تم جانتے نہیں ہو بتول ہے یہ چاند تارے سب میرے قدموں کی دھول ہے سورج ہے میرے گھر کا دیا میں حسین ہوں میں حسین ہوں مہمان عرض کرب بلا میں حسین ہوں وقت کے بعد سے پہلے یہ آخری بند آپ تمام بات میں بھائیوں کی نظر شاعر کی طرف سے یہ میں اپنی طرف سے پیش کر رہا ہوں یہ میرے مجھے بہت پسند ہے یہ بند پڑھا جائے ایک دل میں صفات ہے بنا دیا لوری میں کیا حسین نے اس کو سنا دیا اصغر بھی رن میں کہنے لگا میں حسین ہوں مہمان عرض کرب بلا میں حسین ہوں تمام ماتم بھائیوں تم آتی ہے میرا مجھے ہے یہ خبر لیکن میرے عمل تکلو عمل بھی کر پھر بخش دوں گا تیری خطا میں حسین ہوں میں حسین ہوں میرے بار